من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں۔ دوستوں، اگر ہم اس ہاتھ کو دیکھتے ہیں تو اس بھائی کا تھمب جو ہے کافی لمبا ہے، پہلی پور بھی اچھی ہے یعنی کہ مضبوط قوت ارادی ہے، دوسری پور بھی اچھی ہے یعنی کہ لاجک بھی ہے اور محنت کرنے کا عزم بھی ہے۔ جب انگوٹھے پر اس طرح کی چھوٹی چھوٹی لکیریں ہوں تو ایسے لوگ محنت کے بعد کامیابی حاصل کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اگر ہم ان کے ماؤنٹ آف وینس کو دیکھیں تو ماؤنٹ آف وینس بھی ان کا اچھے طریقے سے ڈیولپ ہے اور زندگی کی لکیر بھی ان کی کافی اچھی شاندار ہے، یعنی کہ صحت بھی ہے اور ان کے پاس بہترین ذہنی صلاحیتیں بھی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی مریخ کا ابھار دیکھیں تو یہ بھی اچھے طریقے سے ڈیولپ ہے، ایسے لوگوں کی قوت مدافعت بھی اچھی ہوتی ہے اور یہ لوگ اپنا ڈیفینڈ بھی کر سکتے ہیں، ان کے اندر دفاعی قوت بڑی اچھی ہوتی ہے۔ رنگ آف سلیمان بھی ان کے ہاتھ پر موجود ہے یعنی کہ پرکشش شخصیت ہیں۔ دل کی لکیر بھی جوپیٹر سے آغاز کرتی ہے یعنی کہ نیک نیت شخص ہے اور سچا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس ہاتھ کے اوپر جو سب سے شاندار چیز ہے وہ اس کی قسمت کی لکیر ہے۔ قسمت کی لکیر ماؤنٹ آف وینس سے آغاز کرتی ہے اور زندگی کی لکیر کے اندر سے نکلتی ہے، تو ایسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ، دوست احباب کے ساتھ، اپنے شہر کے ساتھ بڑا لگاؤ رکھتے ہیں اور یہ لوگ اپنا آبائی شہر کم ہی چھوڑتے ہیں، جیسے کہ یہاں پر ایمبیشن لائن بھی موجود ہے۔ قسمت کی لکیر کی بات کریں تو بہترین قسمت کی لکیر ہے، کہیں سے یہ ٹوٹتی نہیں ہے، کہیں یہ جزیرہ نہیں ہے، اور 50 سال کی عمر میں آ کر یہ اوور لیپ ہوتی ہے اور 50 سال کی عمر کے بعد اتنی زیادہ شاندار قسمت کی لکیر کم ہی ہاتھوں پر دیکھی جاتی ہے، جو کہ بہترین زندگی کی طرف نشاندہی کرتی ہے۔ مگر اس ہاتھ کے اوپر ایک پرابلم ہے، وہ پرابلم کیا ہے؟ ماؤنٹ آف سیٹرن کے اوپر ایک بہت بڑا کراس۔ یہ کراس بڑے مالی نقصان کو، شدید قسم کے مالی نقصان کو ظاہر کرتا ہے۔ عمر کے کسی بھی حصے میں ان کو شدید قسم کے مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس کی بدولت ان کو کافی نقصان ہوگا۔ اللہ پاک ان کے مال کی حفاظت فرمائے۔